بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. یہ سورہ انسان ہے، سورہ دہر بھی کہا جاتا ہے، یہاں سے آج پڑھا گیا تھا. اسی سورت کا ترجمہ اور کچھ توضیح پیش کی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. کیا انسان پر ایک زمانہ ایسا گزرا ہے کہ وہ کوئی قابل ذکر چیز نہیں تھا. ظاہر ہے اس کا جواب ہر انسان جانتا ہے، اللہ تعالیٰ نے وہی چیز یاد دلائی. تم اپنی ابتدا میں غور کرو، تمہاری ہستی پر غور کرو. آگے اسی کا جواب خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، انا خلقنا الانسان من نطفہ امشاج، ہم نے انسان کو ملے جلے نطفے سے پیدا کیا ہے. ظاہر ہے وہ کوئی قابل ذکر چیز نہیں تھی. انسان کی ابتدا جو تھی وہ یہ ہے. اللہ تعالیٰ نے جو بات ارشاد فرمائی ہے اس کے جواب میں کہ ہم نے انسان کو ملے جلے نطفے سے پیدا کیا ہے، اس لیے کسی بزرگ نے کہا کہ اس شخص کو تکبر کرنے کا کیا حق ہے، من اول نطفۃ مدرا، کہ جس کی ابتدا ایک بدبودار نطفے سے ہوئی، وآخره جیفۃ قذرۃ، اور جس کی انتہا ایک سڑی ہوئی لاش ہو جائے گی. وہو یحمل بین ذلک العذرۃ، اور ابتدا اور انتہا کے بیچ میں بھی وہ اپنے پیٹ کے اندر نجاست کا ایک حصہ لیے پھرتا ہے. ابتدا بھی یہ، انتہا بھی یہ، اور بیچ میں بھی وہ دیکھیں کہ بیچ میں بھی کیا کوئی بڑی ہستی نہیں، اپنے پیٹ کے اندر بیچ میں بھی وہ نجس مادہ لیے پھرتا ہے. پھر تکبر کرنے کا کیا حق ہے اس انسان کو. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پیدا کیوں کیا ہے، نبتلی ہی، اس کو آزما رہے ہیں. پیدا کرنے سے مقصد کیا ہے، آزما رہے، آزمائش. فجعلناه سميعا بصيرا، اسی لیے ہم نے اس کو سننے والا اور دیکھنے والا بنایا.
صلاحیتیں جو دی ہیں، آنکھ، کان، دل و دماغ، یہ کیوں دیے؟ پہچانو حق کو، پہچانو حق کی پیروی کرو، باطل کو پہچانو، باطل سے بچو، اللہ کی معرفت حاصل کرو، اس کا تقرب حاصل کرو، اپنی ابتدا کو دھیان میں رکھو اور انتہا کو بھی دھیان میں رکھو کہ تمہیں اللہ کو منہ دکھانا ہے. فجعلناہ سمیعا بصیرا، اس کو ہم نے سننے والا اور دیکھنے والا بنایا تاکہ وہ حق و باطل میں تمیز کر سکے. انا ہدیناہ السبیل، ہم نے اس کو راستہ دکھا دیا، راستہ دکھا دیا اس کو، یہ عقل و دماغ دے کر، شعور دے کر، آنکھ اور کان اور یہ حواس دے کر ہم نے راستہ دکھا دیا ہے. اب اچھے راستے کو چنتا ہے یا برے راستے کو چنتا ہے، یہ اس کی اپنی چوائس ہے، یہ اس کا اپنا انتخاب ہے، اس کا اختیار ہے، اسی میں اس کا امتحان ہے. اما شاکرا اما کفورا، اب یا تو وہ شکر گزار بنے یا پھر ناشکرا بنے، دونوں راستے اس کے سامنے کھلے ہوئے ہیں کہ یا تو شکر گزار بنے، اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں اس کو دی ہیں، جو نعمتیں دی ہیں، اس میں اللہ کا حق مانے اور زندگی ایسے ہی گزارے کہ مولا راضی ہو جائے، یا پھر ناشکری کر لے، وہ اللہ کو نہ سمجھے، اللہ کی اطاعت کو نہ سمجھے، بس اپنی منمانی زندگی گزارتا رہے، سمجھے کہ میں مالک ہوں خود اپنی زندگی کا، اپنے جسم کا، اپنے مال کا، یا ناشکری کر. انا اعتدنا للکافرین سلاسل واغلالا وسعیرا، ہم نے ناشکروں کے لیے تیار کر رکھی ہیں زنجیریں، بیڑیاں اور آگ، دہکتی ہوئی آگ، زنجیروں میں باندھا جائے گا، بیڑیوں میں جکڑا جائے گا اور دہکتی ہوئی آگ میں جلایا جائے گا. ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجھا کافورا، اور نیک بندے جو اللہ کے محبوب بندے ہیں اور وہ اللہ کا حق ادا کرتے ہیں، مخلوق کا بھی حق ادا کرتے ہیں، تو وہ آخرت میں ایسا جام پئیں گے کان مزاجھا کافورا، جس میں کافور ملایا جائے گا. جنت کا کافور وہ دوسرا ہے، اس کی تاثیر بھی عجیب ہے، اس کی لذت دوبالا کر دے گا وہ جام کی، تو جس میں کافور کی آمیزش ہوگی وہ جام، وہ چھلکتا ہوا جام اور شربت اس کو دیا جائے گا، کافور مکس. عینا یشرب بها عباد اللہ یفجرونها تفجیرا، چشمہ ہوگا اللہ کے بندے اس چشمے کا پانی پئیں گے، یفجرونها تفجیرا، اور وہ اس چشمے کو جدھر چاہیں گے ادھر موڑ دیں گے، وہ ان کے حکم سے بہنے لگے گا، وہ کہیں گے ادھر چلو تو وہ ادھر چلے گا، ان کے ساتھ ساتھ وہ جاری رہے گا چشمہ، ایسا چشمہ ان کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا کہ ان کے حکم کے تابع ہو کر وہ اپنا رخ بدل دے گا. یفجرونها تفجیرا، اس کو وہ جاری کریں گے اپنے حکم سے. یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا، اب ان کے اوصاف کیا ہیں جو اس نعمت سے بہراور ہوں گے؟ وہ نذر پوری کرتے ہیں، اللہ کے عہد کو جو اللہ سے عہد کیا ہے انہوں نے، ایمان بھی ایک نذر ہے، ایمان ایک نذر ہے، اللہ کی بندگی کا اقرار نذر ہے، اس کو پورا کرنا کیا ہے؟ اللہ کی اطاعت و فرمانبرداری کرنا، ایمان کے تقاضوں کا پورا کرنا، تو اللہ کے عہد کو، نذر کو پوری کرنا. اور اگر ایمان سے تو ایک نذر مان ہی رکھی ہے کہ اللہ تیرے بندے بن کر زندگی گزاریں گے، یہ سب سے بڑی نذر ہے، اور پھر اگر اور کوئی دوسری نذر اگر مان لیتے ہیں کہ یہ کام کریں گے اللہ کے لیے مزید، تو پھر وہ نذر بھی پوری کرتے ہیں. تو نذر کے معنی عہد کر لینا، لازم کر لینا،
تو جو ایمان لائے ہیں تو وہ خود ایک نظر ہے، تو اللہ تعالیٰ کی نظر کو وہ پورا کرتے ہیں. وَيَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا، اور وہ ڈرتے ہیں ایسے دن سے، خوف کھاتے ہیں اس دن کا جس دن کی شر پھیلی ہوئی ہوگی، وہ ہر طرف بس اس کی سختی ہر طرف عام ہوگی اس دن کی. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، تو ان کی شان یہ ہے کہ اللہ کے عہد کو پورا کرتے ہیں. اللہ کا عہد کیا ہے؟ نماز اللہ کا عہد ہے، روزہ اللہ کا عہد ہے، زکاۃ اللہ کا عہد ہے، حج اللہ کا عہد ہے، یہ سب چیزیں اللہ کے عہد ہیں، یہ نظر ہے. اور وہ کھانا کھلاتے ہیں عَلَىٰ حُبِّهِ، کھانے کی محبت کے باوجود، اس سے محبت ہوتی ہے کہ ہم خود کھائیں لیکن پھر بھی وہ دوسروں کو کھلا دیتے ہیں، مسکین کو دے دیتے ہیں، یتیم کو دے دیتے ہیں، قیدیوں کو دے دیتے ہیں. مسکینوں و یتیموں و اسیرا، قیدیوں کو کھلاتے ہیں. تو حسن سلوک بھی اس میں ہے، اگر کوئی قیدی آ جائے ان کے پاس اس کو بھی کھلائیں. انما نطعمکم لوجہ اللہ، اور کیا کہتے ہیں؟ اللہ کی رضا کے لیے تمہیں کھلاتے ہیں. لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، تم سے اس کا کوئی صلہ نہیں مانگتے ہیں اور شکریہ بھی ہم نہیں مانگتے ہیں. تم شکریہ ادا کرو اس کے بھی ہم خواہش مند نہیں ہیں، بس کھلا دیا اب بس آپ جائیے، آپ کے اوپر کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ ہمارا حق مانیں، اس کے بدلے میں کچھ دیں، شکریہ ادا کریں. نہیں بھی کیا تو ہمارے اوپر شکر نہیں پڑے گا، ہم نے اللہ کے لیے کیا تھا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے. یہ ہے بندوں کی صفت. انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا، ہم اپنے رب سے ڈرتے ہیں اس دن سے کہ جو دن بڑا سخت ہوگا، بہت ہی خطرناک ہوگا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم، تو ایسی زندگی گزاری تو اللہ تعالیٰ نے اس دن کی شر سے اور شدت سے ان کو محفوظ رکھا. ولقاهم نظرة وسرورا، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے تر و تازگی اور مسرت عطا فرما دی اس دن، فرما دی حالانکہ دی نہیں دے گا، لیکن یقینی ہونے کی وجہ سے ہو گیا، مطلب جس نے ایسا کیا اس کو اللہ نے یہ دے دیا، پاسٹ ٹینس میں اس کو بدلا، اس کو استعمال کیا گیا یقین ہونے کی وجہ سے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو، ان کو جنہوں نے یہ کام کیے، اس دن کی سختی سے بچا لیا اور ان کے چہرے پر رونق عطا فرما دی، دل میں سرور عطا فرما دیا. وَلَقَّاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا، اور جو انہوں نے صبر و ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا، اللہ کی اطاعت پر قائم رہے، اللہ کی نافرمانیوں سے بچتے رہے، مشکلات کا سامنا کرتے رہے لیکن اللہ تعالیٰ سے ناراض نہیں ہوئے، اللہ سے شکوہ نہیں کیا، اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے صابر و ثابت قدم رہے. تو وجزاهم بما صبروا، جو انہوں نے صبر کی اور ثابت قدمی کی زندگی گزاری، اس کے بدلے میں ان کو اللہ نے جنت عطا فرمائی. وحریرا، اور ریشم کا لباس عطا فرمایا. متکئین فیہا علی الارائک، ریشم دنیا میں حرام ہے لیکن جنت میں ریشم ملے گا. سونا چاندی کا برتن دنیا میں حرام ہے لیکن وہاں سونے چاندی کے برتن میں جام پلائے جائیں گے. متکئین فیہا علی الارائک، وہ صوفوں پر، مسہریوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے. اور لا یرون فیہا، وہاں کوئی سورج کی گرمی ان کو نہیں نظر آئے گی. سورج جو شدت دکھاتا ہے دنیا میں وہ نہیں دیکھیں گے. ولا زمہریرا، اور جو ٹھنڈک ہوتی ہے سخت وہ بھی وہاں نظر آئے گی. معتدل موسم، معتدل موسم، دنیا میں معتدل کرو تو کبھی زیادہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، کبھی گرم ہو جاتا ہے، ایسی ارے کم کرو ارے زیادہ کرو پھر بھی گرمی لگ رہی ہے، ٹھنڈک لگنے لگی. تو وہاں نہ گرمی نہ سردی، بالکل جیسا چاہے گا ویسا رہے گا. شمسا ولا زمہریرا ودانیتن علیہم ظلالها وذللت قطوفها تذلیلا، اور سائے ان کے قریب ہوں گے، گھنے گھنے سائے، مزے سے بہترین منظر ہوگا. اور
वो जो खोशे हैं फलों के खोशे गुच्छे, तो वजुल्लिलत कुतूफुहा तज़लीला, वो उनके लिए मुसख़्ख़र हो जाएंगे, वो हाथ बढ़ाएंगे हाथ में आ जाएंगे, वो मुंह में अगर चाहेंगे तो मुंह में भी आ जाएगा खोशा, जिधर चाहेंगे उधर वो खोशे उनके लिए मुसख़्ख़र हो जाएंगे, उनके हाथ में आ जाएंगे। ऐसा नहीं कि अरे हाथ ही नहीं खोज रहा इस अंगूर पर तो बहुत चढ़ना पड़ेगा, नहीं तुम बढ़ाओ हाथ और तो वहीं लटक जाएगा, तुम्हारे हाथ में आ जाएगा खुद ही। وَيُطَافُ عَلَيْهِمْ بِآنِيَةٍ مِّن فِضَّةٍ وَأَكْوَابٍ كَانَتْ قَوَارِيرًا, और वो बैठे होंगे आराम से यारों की मजलिस में अपने अहल वियाल के साथ, और फिर गश्त करवाए जाएंगे जाम बर्तन सोने और चांदी के, कानत कवारीरा, और सोने और चांदी के होंगे लेकिन लगेंगे शीशे चमकते हुए, चमक इतना शफाफ होगा आर पार नज़र आएगा, ऐसा अल्लाह ताला ने बनाया है। कवारीरा मिन फिद्दा, चांदी लेकिन शीशा बन गई। कद्दरूहा तकदीरा, और वो जाम जो भरा है उन्होंने वो नाप कर भरा है उन खादिमों ने। तो दुनिया में क्या होता है कि शरबत जो है उन्होंने आधा ही गिलास दिया, हमारी तो सहरी नहीं हुई, हम तो एक गिलास चाह रहे थे, या उन्होंने ज़्यादा भर दिया यार पानी, मुझे तो आधा गिलास चाहिए था, आधा भरो, तो वो अंदाज़ा ही नहीं होता है किसी ने ज़्यादा भर दिया कम भर दिया, लेकिन वहाँ उनको जितना मतलूब होगा उतना दिया जाएगा कि जिससे उनको बस इत्मीनान हो जाए हाँ इतना ही हमें चाहिए था। कद्दरूहा तकदीरा, नाप करके होया कि उन्होंने जाम को भरा है। وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا, और उसमें उनको जाम पिलाया जाएगा जिसमें जंजबील की आमेजिश होगी। जंजबील कहते हैं सौंठ को, अदरक को, तो वहाँ की सौंठ और अदरक उसका क्या कहना, वहाँ के काफूर का क्या कहना। तो अदरक की लज्जत बेहद अच्छी होती है, अदरक की लज्जत और जन्नत के जो अदरक और जंजबील और सौंठ है उसकी लज्जत तो और ज़्यादा हो जाएगी, तो वो उस आमेजिश के साथ उनको वो जाम दिया जाएगा। आइनन फीहा तुसम्मा सलसबीला, एक चश्मा उनके लिए तैयार कर रखा है जिसका नाम सलसबील है, उस चश्मे से भी वो पीएंगे। वयतूफु अलैहिम विल्दान मुखल्लदून, और उनकी खिदमत के लिए घूमेंगे ऐसे खादिम बच्चे जो 15 साल के 16 साल के 17 साल के बच्चे बेहतरीन भोले भाले वो हमेशा हमेशा रहने वाले वो गश्त लगाएंगे घूमेंगे खिदमत के लिए। इज़ा रअयतहुम, जब उनको देखोगे हसिबतहुम तो समझोगे लुलुअम मंसूरा, बिखरे हुए मोती हैं, मोती है मोती जैसे चेहरे उनके, तो वो खिदमत करेंगे, उनको देख रहे ही दिमाग मुअत्तर हो जाएगा दिल खुश हो जाएगा, फिर वो जो जाम देंगे या जो मेवा देंगे या जो चीज़ देंगे खाने के लिए फिर उसकी लज्जत तो और क्या होगी। वइदा रअयता थम्मा रअयता नईमा व मुल्कन कबीरा, और जब देखेंगे आप वहाँ तो देखेंगे खुशी ही खुशी और बड़ी बादशाहत देखेंगे, इतनी बड़ा बादशाहत होगी दुनिया में उसका तसव्वुर नहीं किया जा सकता। अलैहिम सियाबु सुंदुसिन खुदरुन इस्तबरक, और उन्होंने जो लिबास पहना होगा वो रेशम का हरा हरा, और गाढ़ा रेशम और नरम रेशम और पतला रेशम हर तरह का लिबास उनको दिया जाएगा। वहल्लू असाविरा मिन फिद्दा, और वहल्लू असाविरा कंगन पहनाए जाएंगे चांदी के। वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूर, दुनिया में जायज़ नहीं है लेकिन वहाँ पहनाए जाएंगे। वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, और अल्लाह ताला ने उनको पिलाया शराब तहूर, शरबत पाकीज़ा शरबत, वो शराब नहीं कि जिससे दिमाग ख़राब हो जाए बल्कि पाकीज़ा शरबत अल्लाह ताला ने उनको पिलाया। वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, इन हाज़ा का सुरूर आ जाएगा लेकिन दिमाग ख़राब नहीं होगा, ऐसा शरबत अल्लाह ताला देगा। इन हाज़ा कान लकुम जज़ाउन व कान सईयुकुम मशकूरा, ये तुम्हारे लिए सिला है, अल्लाह ताला ने इनाम दिया है तुम्हें और तुम्हारी कोशिश
اس کی یہ قدر کی گئی، اسی کا یہ انعام ملا ہے، ضائع نہیں ہوئی. اللہ تعالیٰ نے چھوٹی سی کوشش کی اس پر کتنا نوازا تھا. تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہ انجام ہمیں بتایا ہے، دونوں انجام سے آگاہ فرما دیا ہے، ہماری ابتدا بتائی، انتہا یاد دلائی، تاکہ ہم زندگی گزاریں تو پورے شعور کے ساتھ گزاریں، غافل ہو کر زندگی نہ گزاریں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ وسلم علیہ وسلم.